बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं 21 गोल से वलीद खान। आज हमारे साथ मौजूद है राजू कॉमेडियन, जो कि बलूचिस्तान के और कोयटा के बहुत ही फेमस कॉमेडियन हैं। तो सबसे पहले हम शुक्रिया अदा करेंगे, आपने हमें टाइम दिया। तो राजू भाई, सबसे पहला सवाल मेरा ये है कि हमारे बलूचिस्तान में वैसे तो टैलेंट्स बहुत है, एक वाहिद टैलेंट है जो आप लोगों को हंसाते हैं और आप बहुत माशाल्लाह आगे बढ़ते जा रहे हैं। तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे कि लोगों को हंसाना कैसा काम? वलीद भाई, आपने अच्छा मौके दिए मुझे। ये लोगों का हंसाना बहुत बड़ी बात है। एक हमारे उर्दू से हमारा उर्दू थोड़ा इधर उधर हो सकता है, फिर मैं पहले से माता हूँ। तो ये हंसाना जो है ये बहुत मुश्किल काम है। अगर कोई जो ना मेरी तरह जो ना कोई कॉमेडी करते हैं ना, जैसे मैं पश्तो में कर रहा था ना, तो पश्तो में लोग सब मुझे जानते हैं ना, सारी इज्जत देते हैं माशाल्लाह। सारे हमारे पठान जितने भी हैं वो सब हमारी इज्जत भी दे रहे हैं और मोहब्बत भी दे रहे हैं। और वो जो सरमाएदार लोग हैं वो थोड़ा लिफ्ट नहीं दे रहे हैं, खैर वो भी लेन पे आ जाएंगे। तो ये ना कि इन लोगों के साथ कॉमेडी करना बहुत मुश्किल। अगर मैं कोई बाहर मुल्क में या कोई अमेरिका में होता तो वहाँ तो कॉमेडी आसान है। वहाँ तो वहाँ तो आसान है यार। वहाँ तो वो सारे लोग तुम किधर है, हम इधर है, तुम किधर था, तो वो लोग तो फिर उधर मुझे गाइड भी करते थे और मुझे जो भी देते थे। यहाँ तो आपको पता है ना, यहाँ हमारा गवर्नमेंट हम लोगों को पूछता भी नहीं है भाई तुम कौन हो, पता नहीं कौन सा पाक मुली है, तो हम लोगों को मुली की तरह देते हैं। तो हम जितने भी जो ना कॉमेडी करे, जितने भी कॉमेडी कर, पीछे से कोई सपोर्ट है नहीं, कोई पीछे से कोई जो हम लोगों को कोई आला वाला है नहीं। तो हुकूमत को भी हम यही कहते हैं यार, क्या आप खुदा खेले यार, हम लोगों का गम खाओ भाई। हम लोग जो है हम लोगों के पास बहुत ही चीज़ों की कमी है। अरे बलूचिस्तान में टैलेंट की कोई कमी है नहीं, अगर वो है तो वो गवर्नमेंट की जो है थोड़ी बेबसी है, जो हम लोग लिफ्ट नहीं करें, ये कमी है गवर्नमेंट की तरफ से। बाकी हम लोगों में क्या कमी है यार, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बलूचिस्तान में जितने भी प्यारे लोग जो ना पठान है, बलोच है, ये सारे जो हमारे भाई है। अगर ये जो है इसमें किसी के टैलेंट कम है, क्या जो है पठानों में कम, क्या जो ना बलोचों में क्या, किसी में भी कम है। अगर कम है तो वो गवर्नमेंट के सपोर्ट ना होने की वजह से कम। राजू भाई, जैसा आप जानते हैं हमारे बलूचिस्तान में जो है कॉमेडी अक्सर औकात ये चीज़ देखी भी गई है कि लोग माइंड करते हैं। तो कभी कोई ऐसा वाक़या पेश आया, मतलब पश्तो पीपल के बीच या बलोचों के बीच आपने कोई फन किया हो, कोई मजाक किया हो तो उन्होंने माइंड किया हो, कभी ऐसी मुश्किलात आपको का सामना करना पड़ा है? हाँ यार, अब देखो पहले तो मुझे सोचना है कि मैं कॉमेडी बनाऊं, मैं बना रहा हूँ, चलो मैं कोई बलोची लहजे में बात कर रहा हूँ या कॉमेडी बना रहा हूँ या पश्तो में बना रहा हूँ। तो पहले मुझे खुद सोचना है ना कि मैं कॉमेडी बना रहा हूँ, क्या ये लोग मेरी कॉमेडी को बुरा तो नहीं मानूंगा, क्या ये मैं इस कॉमेडी की वजह से कोई वो लेवल पे तो नहीं जाऊंगा, हाँ ना। तो पहले सोचना है फिर उसके बाद करना है। ऐसे लोग जो ना अक्सर कर रहे हैं ना, तो फिर जैसे मतलब पंजाबी जो ना बहुत से लोग जो ना टिकटॉक बना रहे हैं, पता नहीं किस लेवल पे बना रहे हैं, बेअदबी से भी बना रहे हैं। वो ये नहीं होना चाहिए। कॉमेडी करते हो, जो भी करते हो ठीक है करो, लेकिन अखलाक के दायरे में है ना। वो कहते हैं ना बोले 6 नंबर, तो 6 नंबर से नहीं निकलना है, तो 6 नंबर से नहीं निकले बस कॉमेडी करें, बिल्कुल करें। तो मैं भी करता हूँ, क्या जो ना आप क्या नाम है, मुझे कोई प्रोग्राम पे ले जाए तो वहाँ भी जो ना मैं तो यही कहता हूँ, मैं वो कॉमेडियन हूँ कि मैं यही कहता हूँ कि यार 1000 से भाई 10,000 बैठे हो बंदे, 30,000 बैठे हो, फिर उस सामने देखना मुझे 1 लाख बंदे जो न लेके दे दो, मैं तकरीर भी करूंगा, मैं कॉमेडी भी करूंगा, मैं लोगों को हंसाऊंगा। और ये मेरा वादा है कि ये लोग कभी दिख नहीं हो जाएंगे, कभी बोर नहीं हो जाएंगे। और सुबह तक अभी तो लोग तो आधा घंटे लेते हैं, 3 घंटे, मैं इन लोगों को सुबह तक जो है इसी तरह बेदार करके ना, हम देखो हमारा उर्दू भी आपने हम समझ रही, हमारे उर्दू तो आपको पता है ना, बलूचिस्तान वालों की उर्दू वैसे होती है। हमारा तो आपको पता है।
تو اس وجہ سے جو ہے نا وہ میں یہ کہتا ہوں کمیٹی بناؤ بالکل کرو، لیکن کمیٹی میں جو ہے نا تھوڑا سا جھلک ہو یا تھوڑا اخلاق ہو، تھوڑا سا میسج ہو، تو میسج کے بغیر جو ہے نا آپ کا کمیٹی بنا. صحیح. تو رازو بھائی بلوچستان کے علاوہ دیکھیں ہمارے بلوچستان میں تو ماشاء اللہ آپ کا نیم ہے، لوگ آپ کو جانتے ہیں. بلوچستان کے علاوہ آؤٹ آف سٹی ہمارے بلوچستان سے نکل کے کئی ایسے اسٹیجز پہ آپ کو موقع ملا جہاں پہ آپ نے پرفارم کیا اور آپ نے اپنے کامیڈی کو وہاں دکھایا اور اپنے ٹیلنٹ کو وہاں پہ شو کیا، ایسا کوئی موقع نہیں؟ ایسے کوئی موقع تو نہیں ہے. ہاں شادیوں پہ گیا ہوں اس طرح خواہ جو نا پنجاب ہمارے یہاں لوٹائی کے قریب ہے ہم لوگ، میں خود لوٹائی کا رہنے والا ہوں، پیدا بھی ادھر ہوا ہوں. تو ہمارے ماشاء اللہ پسماندہ علاقہ ہے، تھوڑا چھوٹا بہت ہے، تو بہت پیارے لوگ ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں. ہم لوگ ایک دوسرے کو جو نا پھر یہ نا ہم لوگ پٹھان ایک دوسرے کو سمجھتے بھی ہیں. اور آپ پھر یہ نہیں کہنا کہ یار پٹھان گپ نہیں سمجھتے ہیں، گپ نہیں کر سکتے، مائنڈ کریں گے. نہیں بھائی، وہ ابھی آپ کو کیا پتہ ہے کہ یار ہمارے پاس پشتون جتنے بھی بیلٹ ہیں سب کے ساتھ میرے گپ بھی ہے نا، میں ان کو جس طرح لیول پہ بھی گپ کروں تو ان کو سمجھ آتا ہے. پہلے تو نہیں آتا تھا، لیکن ہاں ابھی الحمدللہ ابھی تو لکھے پڑے ہو گئے، تو ابھی تو شعور بھی آ گیا. تو کمیٹی لیول پہ جو نا لوگ مجھے عزت بھی دیتے ہیں، پیار بھی دیتے ہیں، بہت جو نا خاطر بھی کرتے ہیں. تو یہ نا ہاں پنجاب لیول پہ بڑے بڑے شہروں میں جو کراچی ہو گیا، شادی پہ گیا ہوں، لاہور ہو گیا شادی پہ گیا ہوں، تو وہاں بھی جو نا وہ لاہور میں نہیں ہے بول رہا ہے شربت بیچ رہا تھا نا، اور 1 روپے کی رات، 1 روپے شربت، 1 روپے بجان یک ٹھنڈا شربت لے لو، 1 روپے بجان 1 روپے بجان 1 روپے کا 1 گلاس. میں بھجن 1 گلاس دینا، جب میں نے آدھا پیے آدھا رہ گیا، بولا 5 روپے 5 روپے نکال. میں خود تو پھر 1 روپے پلٹ چلو 5 روپے نکال گیا. آخر میں نے 2.5 روپے دیے، میرے پاس ہے نہیں. تو ایسے لیول شادیوں پہ گیا ہوں نا، تو باقی جو نا میں وہاں پہ پھر گھومے پھرے ہیں لوگوں کے ساتھ. کبھی یادگار بھی جاتے تھے نا جناب پاکستان میں، تو وہاں پہ بھی تو ماشاء اللہ جب ہم لوگ اوپر گئے نا تو دوربین والے تھے نا، دوربین آئے تھے دیکھ رہے، لے لو بھائی دیکھ لو یار سار لاہور دیکھ لو. میں نے کہا کتنے اچھے لوگ یار، سیل کر رہا. بعد میں کہنا پڑا 50 روپے نکالو. ارے بھائی جان یہ تو 50 والا ہے. پھر میں اسی طرح کھڑا تھوڑا، میرے پاس تو پیسے نہیں تھے، نہیں دوسرا نکل گیا تھا والا جو وہ بھی آ گیا. میں نے کہا یار بھائی جان لے لو، میں پتا نہیں بلوچستان کے رہنے والا تھا. اور بھائی جان لے لو یار دیکھ لو، میں نے بھی اٹھی لے لیجیے. میں نے کہا دیکھ لو یہ سارے لاہور ہے یار، ادھر دیکھ لو، میں نے پاکستان ہے ادھر دیکھ لو یار، وہ کیا نام یادگار ہے ادھر دیکھ لو یار، وہ جو بادشاہی مسجد فلانا. تو ان کو دے دیتا، میں نیچے آتا تھا. تو جو پیسے والا تھا نا میں پیچھے آ گیا، وہ پایان ہوئے پیسے نکال. وہ اوپر والا جو نا وہ میرے بھائی. یعنی اس طرح میں میری لیول پہ شادیوں میں گیا ہوں. خیر باقی طرح نہیں گیا، لیکن ہم لوگ تونسے ہی جا رہے تھے نا، تو تونسے میں جو نا یہ ہوا تھا کہ دو جو نا جو ہم لوگ سارے بس میں جاتے تھے نا، تو دو جو نا سارے ہمارے جو دیوار تھے نا وہ آگے بیٹھے ہوئے تھے، میں پیچھے بیٹھا ہوا. تو پیچھے جو نا میرے ساتھ ایک دوسرا بھی بیٹھا ہوا. 46 والا سیٹ ہے یار، وہاں بھی جو نا دوسرا بندہ پھر آپ کو سارا سانڈا بیٹھا ہوا ہے. پھر تمہارے کیا ہو ہاں تو بچ جا مجھے نیند نہیں آ رہے. دوسرا جو نا وہ جو میرے ساتھ ہے نا کندھوں پہ سر رکھا ہوا سویا ہوا، پھر اٹھاتا ہوں پھر آ جاتا ہے، پھر اٹھاتا ہوں پھر آ جاتا ہے. تھوڑا یار کیا کروں. آخر میں نے کہا بس ہو گیا. کیا ہوا؟ میں نے کہا شام نے پکڑا یار صبح سے جو نہیں سارے. تو ایک لیول پہ جو نا پھر کبھی بھی کرتا تھا نا، دوستوں کو بھی جو نا کبھی کبھی دوستوں کے ساتھ بھی مذاق ہوتا تھا نا، بھائی اس کو چھیڑو. وہ دیکھتا تھا مطلب میں نہیں تھا دوسرا ہے، اس کو چھیڑو. وہ کہتے تھے کون ہے؟ میں نے کہا میں نہیں وہ دوسرا ہے. تو اسی طرح جو نا یہ دوستوں میں بھی جو نا شغل کرتے تھے. تو میں یہی کہتا ہوں کہ یار ہم لوگوں کو بات وہ چیزیں نہیں ہے نا بلوچستان کے لیول پہ نا. ابھی ہمارے بلوچستان میں کوئی چھا میں جو نا کوئی ٹیلنٹ کمی ہے. الحمدللہ ابھی وہ دور نہیں ہے جو پہلے جو ٹیلنٹ تھا وہ چھپا ہوا تھا. ابھی تو سارے باہر نکل رہے ہیں نا. تو پھر جو نا لوگ جو نا مجھے اسٹیج پہ لے آتا تھا، بولنا اسٹیج پہ بھی تھوڑا سا کب کرو. پھر اب اسٹیج پہ کرتا تھا. بھائی ایک ایسا آدمی تھا
کہ हमाम में नहा रहे साबुन मार रहे वो साबुन स्लिप हो गया, वो हमाम के सुराख के अंदर गया, ये सुराख के अंदर गया, हाँ साबुन को देख रहे बोलता है आ जाओ, खाता तो नहीं। तो इस लेवल पे भी जो ना खाके बनाते थे। तो फिर कभी ऐसे खाके भी बनाते थे ना कि वो चादर बिछाता था ना, वो हम गाना शुरू कर देता ना, like your life, like your। एक चला जाता, दूसरा चला जाता, भाई क्या हो गया, तुम क्यों बैठा हुआ है? बोला है तुम आ रहे या रुला रहे हो? भाईजान तुम क्यों बैठा हुआ है? बोलता है तुम्हारे पीछे नीचे हमारा चादर पड़ा हुआ है, वरना पहले ही जाता था चादर छोड़। फिर ये कमेटी भी करता था स्टेज शो पे, जो ना इसी लेवल पे आते आते अभी तो अल्हम्दुलिल्लाह वो फिर ये ना कि कमेटी पे लेवल पे जो ना फिर मैं वो उस लेवल पे भी आ गए। क्रिकेट जो हमारे दोस्त है ना वो सारे क्रिकेट वाले थे, कोई फुटबॉल वाले थे, तो उन्हीं के साथ भी जाता था, शादियों में भी जाता था, तो प्रोग्रामों में भी जाता था। लेकिन इतने बड़े बड़े प्रोग्रामों में तो ना थोड़ी जो ना वो गवर्नमेंट सपोर्ट ही नहीं, कौन पूछेगा वजह हम लोगों को, ऐसा लोगों को। चलो यार राजो लेवल पे आना बहुत बड़ी बात है, आना हो मेरे लिए तो बहुत मुश्किल है, पता इन लोगों के लिए तो आसान है ना, पैसे वाले गवर्नमेंट है, सब कुछ उनके पास है, वो आके जो ना हमें कैमरे दे दे, हमें जो ना कह हमें स्टूडियो दे दे, हमें ये दे दो, हमें वो दे दो, हमें कोई सपोर्ट दे दो, हमें कोई फंड दे दो। यार हम पता नहीं क्या बोले। अच्छा फिर ये क्रिकेट लेवल पे आते थे ना, तो हम लोग क्रिकेट भी खेलते थे। फिर ये क्रिकेट के जो ना वो स्लो मोशन रिप्ले वगैरह ये क्रिकेट टीवी में तो आते थे ना, फिर इसी पे जो ना मैं थोड़ा सा मेहनत करता यार, ये रिप्ले सीखूं या ये फुटबॉल वाला सीखूं, ये क्रिकेट वाला सीखूं। फिर उसी का वो करता था ना, तो उस पे भी जो ना मैं अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने बहुत पसंद किया यार कि आपका वो रिप्ले स्लो मोशन नहीं है, वो बहुत प्यारा है, बहुत आपका चलना भी सही है, आपका पकड़ना भी गेंद जो हवा में आ रहा है ना स्लो मोशन। तो ये वाला ना ये था रिप्ले करता था ना, ये वाला फिर ऊपर से खींच वाला आउट वाला, तो ये सारा करता था ना। तो इस पे भी जो ना लोगों ने मुझे बहुत पसंद किया, बोलता है यार भाई आपका भी सही जबरदस्त है। और उस लेवल पे भी फिर मैं अथड़ों में आया था, अपने पठानों का अथड़ों में जो ना हम लोग अथड़ किस तरह करते हैं, प्लाना किस तरह करते हैं, प्लाना किस तरह करते हैं, तो इस लेवल पे भी आता था। ग्रेट दाना दाना ग्रेट ग्रेट दाना ग्रेट दाना दाना ग्रेट दाना दाना ग्रेट दाना, इस लेवल पे भी आता था ना। इस पे भी मैं कभी कॉमेडी निकालता था ना। तो ये कॉमेडी निकालना ये बहुत मुश्किल काम है। मैं तो यही कहता हूँ यार कि कॉमेडी लेवल पे कोई जवानी है अपना तालीम को तवज्जो दे, अपना माँ बाप ख्याल रखे, तो कॉमेडी नहीं करे। हम तो फंसे हुए, बस आप लोगों को हटाना हमारा काम है। राजू भाई मेरा लास्ट क्वेश्चन आपसे ये है, जैसे आप देखते हैं कि हमारे हर टैलेंट को जो वो नवाजा जाता है, उनको अप्रिशिएट किया जाता है, तो मैं यहाँ पे अपनी वो नहीं करूँगा एडवर्टाइजमेंट कि मैं उन्हें बजाते खुद एप्रिसिएशन की लोगों की, ये एप्रिसिएशन का काम तो गवर्नमेंट होता है। तो कभी आपका दिल नहीं चाहा कि यार मैं इतनी हार्डवर्क करता हूँ और मैं मतलब लोगों को हंसा रहा हूँ, कभी मेरी भी हौसला अफजाई की जाए, कौमी सतह पर या सूबाई सतह पर मेरी हौसला अफजाई की जाए, जिससे जो है मुझे भी कुछ खुशी हो? कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ? यार क्यों नहीं होते, क्या जो ना बड़े स्टेज पे मेरा नाम ले रहे राज मोहम्मद कॉमेडियन को हम दावत देते हैं कि वो अपना स्टेज ले जाए या स्टील ले जाए या कोई कप ले जाए, तो क्या मैं रेप ले पे वहाँ पे उड़ के ना आ जाऊँ यार कि यार मैं भी जो फिर अपना मेरे तो बाबा की तो बहुत बड़ा कमी है ना, मेरे बाबा पोत हो गए तो उनकी बहुत कमी है, तो बस हम लोग फिर उसके बाद जो ना गुर्बत की लकीर में भी जा रहे हैं। तो खैर बाकी तो खैर वो आए का अरमान था कि यार एक बड़ा सा कप लेके यार बड़ा लोग जो ना बड़ा से हाँ ना अप्रिशिएट करे, और मैं वो लेके वो अल्लाह के पास आ जाऊँ कि मेरी जो मुझे भी जो हौसला अफजाई हुई है और मुझे भी जो लोगों ने बहुत पसंद किया। क्या यार ये तमन्ना तो यही है यार, यही तो कर रहा हूँ कि भाई यार मैं क्या कह रहा था, मैंने कहा यार पहले तो 1 लाख था, अभी कम से कम यही कहता हूँ कि यार 2 लाख जो ना मेरे सामने बैठा हुआ, मैं उसके सामने कब करो, अगर मैंने नाम उठाया तो मैं शर्माना हूँ बिल्कुल यार, मुझे मैं कॉमेडियन हूँ
اگر میں نے ہنسایا تو پھر یار ظاہر ہے کیا کوئی ہمارا صلادائی تو کرے یار، کم از کم یار کوئی ہمارا کیا کہتے ہیں کہ گھر کا حالات ہے نا، ابھی کیا پتا ہے یار، کرائے کا مکان ہے، پلان ہے، سپورٹ کچھ نہیں ہے، تو ہم لوگ پھر بھی کامیڈی کر رہے ہیں. تو ہم کامیڈی کی اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ یار کوئی ہم کو پسند کرے یار، کوئی ہمارے اوپر کوئی ہاتھ رکھے یار، کوئی ہم لوگ حوصلہ افزائی کرے یار، ہمارے لیے کچھ کرے یار. ہم لوگ تو لوگوں کے لیے کر رہے ہیں. تو یہ جو لوگوں کا انسانہ کوئی یار کوئی آسان کام تو نہیں. اب عمر شریف کو لے لے کس لیول پہ، بڑے لیول. ہاں پھر معین خان ہے، معین اختر ہے، وہ کس لیول پہ ہے، اور دوسرے کتنا لیول پہ ہے، شکیل کتنا لیول پہ ہے. ہم یہی کہتے ہیں یار ہمارا بلوچستان والا بھی تو نا کوئی کسی کو تو کم از کم سامنے تو ہو ہے. یہ تو پھر کیمرے نے اس کو خامے نکالنا ہے، کیمرے نے اس کو صاف کرنا ہے. تو جو میں کر رہا ہوں، میں جو ہوں وہ نہیں ہوں، لیکن وہ جو کیمرہ ہے نا وہ سب کچھ ہے. تو یہی ہے نا کہ ہم لوگوں کی سپورٹ کرے. کیا ہم لوگوں ٹیلنٹ نہیں ہے کیا ہم لوگوں کا انسان نہیں سکتے کیا؟ جو نا مجھے لیجے نہیں آتے. ابھی کراچی کا لیجے تو آپ کو پتہ ہے نا، تو بھائی نا بھائی ہو نا لے جائے گا تو بھائی تمہارے بول دیا گا ہو جائے گا. بھائی نا بھائی بھائی کا نا ایک صبح آ جائے گا بھائی ہو جائے گا. اچھا پنجاب والے السلام علیکم، او بھائی کیا حال ہے؟ آج کل تو نظر ہی نہیں آتے یار. اور ہمارے سندھ والے ارے سائیں اللہ معاف کرے بھائی، وہ تو اس طرح. اچھا جو ہمارے اور جو نا اور لوگ ہیں نا وہ بلوچ حضرات ہیں، دان پر علم ہم تعالیٰ والے جوڑو تکڑاؤ پخائلو الحمدللہ اور اللہ نے احسان دان بار. تو کیا ہم لوگوں کو نہیں آتے؟ کیا ہم لوگ جو نا عربی نہیں آتے؟ کیا انگلش نہیں آتے؟ کیا مطلب کیا کامیڈی میں جو نا عربی میں نہیں آتے؟ میں خود ایک دن تبلیغ پہ گیا تھا نا، تو تبلیغ وہاں بھی جو نا میرا دوستوں کے ساتھ جو نا یہ عربیوں کے ساتھ تھوڑا سا یاری دوستی ہو. خیر عربی تو مجھے آتا ہی نہیں تھا. بہرحال وہ مجھے کیا بولا راز محمد شیخ راز محمد بازار آپ چلو. ابھی وہ جا رہے بیگ خرید رہے، پھر بیگ میرے پاس کرنے پڑتا ہے. تھوڑا وہ ابھی ان کو عربی آتا نہیں. تھوڑا هذا شيخ ان شاء الله المقبول هيطير القادر الطوفاني البريشنا ان شاء الله القيوم قوي. وہ پھر چلا گیا. آخر میں جو نا تھنگ ہو گیا ادھر دیکھ ادھر. آخر میں وہ عربی کو میں نے بنایا شیخ هذا غریب هذا مسكين انت الفضل انت پسے اور سب پدر پسے. هذا بروبلم شديد. بوك هذا بوك البيت الانشاء المكان الجراح المطمئن. اور وہ بھی آنسر ہے، میں بھی آنسر ہوں. پیسے دے رہا تھا. پھر میری باری آ رہا کتھمتن انشاءاللہ پاکت الموجود بنائے. تو کیا ان کو ہم لوگوں کو نہیں آتے؟ تو یہی نا کہ ہم لوگ یہی کہتے ہیں یار کہ بھائی ہم لوگ کر رہے ہیں تو آپ لوگوں کے لیے کر رہے ہیں، لوگوں کو ہنسانے کے لیے. یہ ہنسانا جو ہے نا کسی کے چہرے پہ مسکراہٹ لانا اور کیا نام ہے وہ کیا کہ بہت بڑا ثواب. ایک میٹھا بول بڑے خیرات سے بہتر ہے. تو ہم یہی کہتے ہیں یار کہ ہمیں بھی سپورٹ کرے یار، ہم آپ کے چینل سپورٹ کرے، ہم کو سپورٹ کرے. تو انشاءاللہ بلوچستان جو ہے نا پیچھے نہیں رہے گا، نہ پیچھے ہیں، انشاءاللہ آگے ہے. اپنا چینل کبھی بہت شکریہ 21 گول نیوز چینل نے آج ایک ٹیلنٹ کو آپ کے سامنے لایا. تو میری گورنمنٹ آف بلوچستان اینڈ ایز ویل ایز ہمارے جتنے بھی بڑے موجود ہیں بلوچستان میں، ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ رازو بھائی کے علاوہ جتنے بھی ہمارے ٹیلنٹس ہیں، خواہ وہ سنگرز ہیں، خواہ وہ کامیڈینس ہیں، یا وہ ایکٹرز ہیں، یا وہ کسی بھی سوشل میڈیا پہ اگر پازیٹیو امیج آف بلوچستان وہ شو کر رہے ہیں، تو میری اسپیشلی گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ وہ ایسے ٹیلنٹس کو جو ہے وہ ضائع نہ کرے، کہ یہ ٹیلنٹ ضائع ہو جائیں یا یہ ٹیلنٹس مایوس ہو جائیں یا یہ ٹیلنٹ جو ہے اپنے ان ایکٹیویٹیز کو جو ہے وہ رد کر دیں کہ ہمارا
جو بلوچستان ہے اور ہماری اپنی گورنمنٹ ہے سٹنگ گورنمنٹ وہ ہمیں سپورٹ یا اپریشیٹ نہیں کر رہی. سو میری اسپیشلی ریکویسٹ ہے چیف منسٹر سے, اس کے علاوہ ان کے جو ترجمان ہیں اور ان کے علاوہ جتنے بھی ہمارے منسٹرز موجود ہیں اور جتنے بھی ڈسٹرکٹ سے ہمارے ایم پی ایز آئے ہیں اور وہ لوگوں کی نمائندگی کرتے ہیں, تو جب وہ لوگوں کی نمائندگی کرتے ہیں تو ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ ان گنے چنے لوگوں کو اور ان ہیرو کو جو ہے مزید سنواریں اور ان کو اپریشیٹ کریں, ان کی حوصلہ افزائی کریں, ان کو سنیں اور ان کو پروموٹ کریں تاکہ یہ ٹیلنٹ جو ہے وہ نیشنل لیول پہ آ جائے, انٹرنیشنل لیول پہ آ جائے. جیسا کہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے باقی صوبوں میں جو ٹیلنٹس ہیں وہ آگے آ جاتے ہیں, وہ آؤٹ نکل جاتے ہیں. واحد ہمارا بلوچستان ہے کہ ہمارے ٹیلنٹس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہ آگے بڑھ جائیں. تو جسٹ ہم کہتے ہیں کہ اگر کچھ نہ کریں کہ ان ٹیلنٹس کو جسٹ وسائل پرووائڈ کریں تاکہ یہ ٹیلنٹس آگے جا کے اور بڑھیں اور ہمارے بلوچستان کا نام روشن کریں. تو بہت شکریہ رضو بھائی, آپ نے ہمیں ٹائم دیا, بہت شکریہ, تھینکس.